بسم اللہ الرحمن الرحیم، سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں مبارکباد پیش کرتا ہوں انجمن محبان رسول بھاگوال کلاں کے تمام اراکین جنہوں نے ہر سال کی طرح اس سال بھی حضور کریم آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اس خوبصورت بزم کا انعقاد کیا اور آپ کے محبتوں کے لیے، آپ سب کے لیے 18 عمرہ شریف کا ٹکٹ انشاءاللہ جو کہ بذریعہ قرآن دازی آپ پہ تقسیم فرمائے جائیں گے، اور فخر السادات آل نبی اولاد علی جگر گوشہ بتول صاحبزادہ پیر سید انتصار الحسن شاہ صاحب سروری قادری دامت برکاتہ ملالی عزیب الزینت آستان علیہ چھالی شریف تشریف فرما ہے۔ فخر السادات آل نبی اولاد علی جگر گوشہ بتول صاحبزادہ پیر سید عمر شاہ صاحب دامت برکاتہ ملالیہ اور پیر سید امتیاز حسین شاہ صاحب دامت برکاتہ ملالیہ دیگر سادات بیٹھے ہیں، اللہ ان کا سایہ تدبیر ہم سب پہ قائم دائم فرمائے۔ ان شاء اللہ انتہائی اختصار کے ساتھ، مجھے کہا تو نہیں گیا اختصار کے ساتھ لیکن میرے سے بہت زیادہ سینئر اور بہت قدآور شخصیت میدان نعت کا بہت بڑا نام جناب احمد علی حاکم صاحب دامت برکاتہم القدسیہ تشریف فرما ہیں، انشاءاللہ ہم سب مل کے سنیں گے محبت کے ساتھ۔ چند لمحات میں اپنی حاضری پیش کروں گا، ایک دفعہ کریم آقا کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کیجیے، پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ، ہر بندہ نہیں مقدرہ والا، صلی اللہ علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ، جدا جگ پروانہ جدا جگ پروانہ جدا جگ پروانہ او بابا زہرا دا حسنین دا نانا، او بابا زہرا دا اینا سیداں دا نانا، پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ بڑا خوبصورت کلام پیر نصیر الدین نصیر گولڑ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا شروع کروں گا، اور ساتھ ہی منبت میں اور آخر میں میں نے کچھ دن قبل بھوجپور میں کلام پڑھا لجپالا دے لڑ لگی ہیں، انشاءاللہ وہ پڑھ کے اپنی حاضر مکمل کروں گا۔ آپ ایک دفعہ کہیے سبحان اللہ، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، قربان زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، قربان زمانہ جو ہوتا ہے ہاتھ کھڑا کر کے قربان زمانہ ہے، قربان زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے، اتھے کون رکی بادا بڑھدا، اتھے کی رکی بادا بڑھدا، جدو لفظ بھی کلام کون ہوئے قلم کدو
جو سیدہ پاک کا نوکر ہوتا ہے اللہ پاک کی قسم وہ لجپال ہو جاتا ہے کہ یہ ذرا سبحان اللہ ہوندے ڈھیر بدے سبحان اللہ کوئی نہیں سبحان اللہ ہن تے ماشاءاللہ ایڈی سونی آواز چل ذرا کھل کے آکھو سبحان اللہ ہاں ہوندے ڈھیر بدے لجپال نے نوکر زہرا دے جی نوکر زہرا دے حضرت بی بی پاک کا نوکر کون ہے کوئی داتا کوئی خواجہ چھال شریف دا کوئی راجہ جڑا لنگر کھاندا ہاتھ چوک سبحان اللہ کوئی داتا کوئی خواجہ چھال شریف دا کوئی راجہ
دے جنوں کر سہارا دے خدا دی قسم قلم توڑ دیتی کی فرما دے نے حسن حسین دی پاک ہے امی حسن حسین دی حسن حسین انشاءاللہ یار جن دا صحبت باقی اس علاقے تے جتھے جتھے حضور قبلہ شاہ صاحب دی صدارت ہوندی ہے میرے ورگے کئی ہزاراں نات ہن اوتھے حضور دی نوکری واسطے گئے ہوندے نے ایک بار تسی آکھو سبحان اللہ ہاں او بڑا لجپالے علی او بڑا لجپالے علی جو لگیاں نبھا جاڑ دے جو لگیاں نبھا جاڑ دے علی دے دردیا تے سہی اے توڑ پچا جاڑ دے او بڑا لجپالے علی او بڑا لجپالے او بڑا لجپالے علی او بڑا لجپالے علی او بڑا لجپالے علی او سونا میرا پیر غازی ہے او سونا میرا پیر غازی ہے جتھے تے بھی مسہرا راضی ہے سونا میرا پیر لجپالا دے لڑ لگیاں لجپالا دے لڑ لگیاں لجپالا لجپالا دے لڑ لگیاں میں لجپالا دے لڑ لگیاں میں لجپالا لجپالا دے لڑ لگیاں میں لجپالا دے لڑ لگیاں Yeah.
ਪਾਲਾ ਦੇ ਲੜ ਲੱਗਿਆ ਨਸੀਬ ਹਸੀ ਦੇ ਲੜ ਲੱਗਿਆ और वहां से तकरीबन 40 किलोमीटर दूर पाक मदन शरीफ है। आखो सुभान अल्लाह अल्लाह मोहम्मद चार यार हाजी हाजा गुदम फरीद बाबा फरीद दे लड़ लगिया मैं बाबा साहिब दे लड़ लगिया मैं हक बाहू दे लड़ लगिया मैं हक बाहू दे लड़ लगिया तेरे तो गम बने रहे लज पाला दे लड़ लगिया मैं लज पाला दे लड़ लगिया तेरे तो स्टेज से लेकर जो जो जहां मुरीद है अपने मुर्शिद का तसव्वुर करके वो आखिरी बंदे तक जल्ला जल्ला मुर्शिद नाल दे हाथ चुके ऐसे साल मदीने जाए ते मुर्शिद नाल जाए मैं लज पाला दे लड़ लगिया मैं लज पाला लज पाला दे लड़ लगिया लज पाला दे लड़ लगिया मैं